السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے وکاس حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں حیدر ٹی وی۔ دوستو، آپ سب نے بہت سے باڈی بلڈرز دیکھے ہوں گے، یہ لوگ سالوں کی محنت سے ورک آؤٹ کر کے اپنی باڈی بناتے ہیں، لیکن کیا ہو اگر بندہ قدرتی طور پر ایک جائنٹ ہو؟ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دنیا میں پیدا ہونے والے سب سے ہیوج اور انیوژول لوگوں کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، تو شروع کرتے ہیں اپنا کاؤنٹ ڈاؤن۔ سبسکرائب کریں حیدر ٹی وی کو اور بیل آئکن کو دبائیں انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ نمبر 5، نیل فنگلٹن۔ دوستو، ایک ایوریج بندے کا قد 5.4 فٹ ہوتا ہے، لیکن دنیا میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اس ایوریج کو کراس کر لیا ہے۔ ان لوگوں کے قد نارمل لوگوں سے کافی زیادہ لمبے ہوتے ہیں۔ نیل بھی انہی لوگوں میں سے ایک ہے۔ یہ ایک برٹش بورن مین تھا اور پورے یورپین یونین کا سب سے لمبا آدمی تھا۔ اس کا قد 7 فٹ 7.56 انچ تھا۔ جب اس نے اپنے دور میں دنیا کی سب سے لمبی لڑکی گرینر کا ورلڈ ریکارڈ توڑا تھا، تو اسے دنیا کے سب سے ٹالسٹ مین کی لسٹ میں شمار کر لیا گیا۔ نیل سے پہلے یہ دنیا کی سب سے لمبی لڑکی ہوا کرتی تھی۔ نیل ایک ایکٹر اور باسکٹ بال پلیئر تھا۔ اس کی فیملی کے سارے لوگوں کے قد ہی کافی زیادہ لمبے تھے۔ اس کی سسٹر کا قد ہی 6 فٹ 3 انچ تھا اور اس کا بھائی 6 فٹ 8 انچ کا تھا۔ ایون اس کے فادر اور مدر کا قد بھی 6 فٹ تھا۔ پتہ نہیں یہ فیملی کیا کھاتی تھی۔ نیل جب 11 سال کا تھا تو اس کا قد بہت تیزی سے بڑھنا شروع ہو گیا تھا۔ جب اس کی عمر 16 سال تھی تو اس کا قد 7 فٹ 5 انچ تک پہنچ گیا تھا۔ 18 سال کی عمر تک اس کا قد بڑھتا رہا اور پھر رک گیا۔ اس نے 2 برٹش ڈاکومنٹریز برٹش ٹالسٹ مین اور سپر ہیومن جائنٹس میں بھی حصہ لیا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے فیمس ٹی وی سیریز گیم آف تھرونز میں بھی کئی رولز پلے کیے تھے۔ انفارچونیٹلی 2017 میں جب یہ 36 سال کا تھا تو ہارٹ فیلئر کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ یہ بندہ سچ میں کمال تھا۔ نمبر 4، وکاس اوپال۔ دوستو، وکاس اوپال انڈیا کا سب سے ٹالسٹ مین تھا اور یہ 1 جنوری 1986 کو انڈیا کے شہر ہریانہ میں پیدا ہوا تھا۔ 2004 میں جب یہ 18 سال کا تھا تب اس کا قد 8 فٹ 3 انچ تھا اور اس کا ویٹ 200 کلو سے زیادہ تھا۔ اسے انڈیا کا سب سے ٹالسٹ پرسن قرار دیا گیا تھا۔ اس کا قد اس کی عمر کے لحاظ سے ابھی بھی گرو ہو رہا تھا۔ ویسے تو نارمل آدمی کے ہاتھ کا سائز 7.6 انچ تک ہوتا ہے، لیکن وکاس کے ہاتھ 13 انچ لمبے تھے اور اس کے پاؤں کا سائز 19 انچ تھا۔ یہ اپنی ہائٹ کی وجہ سے پورے انڈیا میں بہت زیادہ فیمس تھا۔ لوگ اسے بہت زیادہ پسند کرتے تھے، ایون کہ اس کے ساتھ سیلفیز اور ویڈیوز بھی شوٹ کرتے تھے۔ ایک نارمل قد کا شخص وکاس کی چیسٹ تک بھی مشکل سے پہنچتا تھا۔ اس نے 2006 میں ایک بالی ووڈ فلم میں بھی کام کیا تھا، لیکن انلکیلی اس شخص کو برین ٹیومر کی بیماری تھی۔ دہلی کے ایک ہاسپٹل میں اس کا علاج چل رہا تھا اور 30 جون 2007 کو اس کا آپریشن ہونا تھا۔ جب اس کے برین کا آپریشن کیا گیا تو وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ 21 سال کی عمر میں وکاس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، لیکن بہرحال جو بھی ہو اس کا قد واقعی میں بہت ہیوج تھا۔ نمبر 5، ایگور ویوکوونسکی۔ دوستو، یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں اس کا نام ایگور ہے اور یہ 1982 میں یوکرین میں پیدا ہوا تھا۔ اس کی عمر 39 سال ہے اور یہ اس وقت یو ایس کا سب سے لمبا شخص ہے۔ اس کا قد 7 فٹ 18 انچ ہے اور اس کا وزن 172 کلو ہے۔ جب یہ پیدا ہوا تھا تو بالکل نارمل بچوں کی طرح ہی لگتا تھا، لیکن جیسے جیسے یہ بڑا ہوا اس کے جسم میں عجیب و غریب تبدیلیاں آنا شروع ہو گئیں۔ جب یہ 7 سال کا تھا تو اس کا قد 6 فٹ ہو گیا تھا۔ اس کی کنڈیشن کی وجہ سے اس کے پیرنٹس ٹریٹمنٹ کے لیے یوکرین سے امریکہ لے آئے تھے۔ یو ایس کے مایو کلینک کے ڈاکٹرز نے انہیں بتایا کہ ان کے بیٹے کے پیچوئٹری گلینڈز ڈیمیج ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے اس کا قد اتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایگور کو دل کی بیماری بھی لگ گئی تھی، جو کہ ابھی بھی انڈر ٹریٹمنٹ ہے۔ یہ امریکہ کی ایک یونیورسٹی میں لا اسٹوڈنٹ ہے، لیکن پچھلے کچھ سالوں میں اس نے سوشل میڈیا پر بہت زیادہ نام کمایا ہے۔ ایون یہ کئی فلمز اور کمرشلز میں بھی کام کر چکا ہے۔ یہ پہلا وہ شخص ہے جس نے اپنی شرٹ پر ورلڈز بگیسٹ اوباما سپورٹر لکھا تھا۔ یہ اوباما کا بہت بڑا فین ہے۔ اس نے بہت سے ٹی وی شوز میں بتایا ہے کہ یہ اوباما سے بہت زیادہ امپریس ہے اور ان کی بہت زیادہ ریسپیکٹ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ایگور کا اپنا یوٹیوب چینل بھی ہے، جہاں پر یہ ڈیلی ولاگنگ کرتا ہے۔ اس کے چینل کا نام ایگور دا یوکرینین ہے اور یہاں پر اس کے 15,000 سے بھی زیادہ سبسکرائبرز ہیں۔ نمبر 4، مینی یار برو۔ دوستو، یہ جو ہیوی پرسن آپ دیکھ رہے ہیں اس کا اصل نام ایمیول یار برو تھا، لیکن ریسلنگ کی دنیا میں اسے مینی یار برو کے نام سے جانا جاتا تھا۔ یہ امریکہ کا ایک بہت ہی سٹرونگ مارشل آرٹسٹ، فٹ بالر، ایکٹر اور پرو ریسلر تھا۔ اس کا قد 6 فٹ 8 انچ تھا اور 1990 میں جب اس نے ریسلنگ کی دنیا میں قدم رکھا تھا تو اس کا ویٹ 272 کلو سے بھی زیادہ تھا۔ یہ ایک بہت ہی اچھا سومو ریسلر تھا اور اس کا وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے اسے سومو ریسلر بننے میں بہت ہی مدد ملی تھی۔
تھی۔ اس نے 1992 میں سومو کھیلنا سٹارٹ کی تھی اور اسی سال اس نے سومو ورلڈ چیمپئن میں سلور اور برونز کے میڈلز جیتے تھے۔ اس کے بعد 1993 میں اس نے ایک بار پھر ورلڈ چیمپئن شپ میں سلور کا میڈل جیتا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا ویٹ بہت زیادہ بڑھنے لگ گیا تھا۔ کچھ سالوں بعد اس کا وزن 375 کلو کو بھی کراس کر گیا تھا اور یہ کافی بیمار رہنے لگا۔ 2007 میں اس نے اپنا ویٹ لوز کرنا سٹارٹ کیا، لیکن 375 کلو کو کم کرنا اتنا آسان کام نہیں تھا۔ اس کے مینیجر کا کہنا تھا کہ میں نے اپنی ڈائٹ کا بالکل خیال نہیں رکھتا تھا، یہ ایک ہیلتھ ایکسپرٹ سے ڈائٹ پلان بھی لے رہا تھا، لیکن انفارچونیٹلی 21 دسمبر 2015 کو اسے بہت ہی میجر ہارٹ اٹیک ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ جب اس کی ڈیتھ ہوئی تو اس کی عمر 51 سال تھی اور اس وقت یہ امریکہ کا سب سے ہیویسٹ لیونگ ایتھلیٹ تھا۔ ایون کہ گینیس ورلڈ ریکارڈ میں بھی اس کا نام درج ہے۔ یہ بندہ سچ میں بہت سٹرانگ تھا۔ نمبر 3، دلیپ سنگھ۔ دوستو یہ جو جائنٹ مین آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا نام دلیپ ہے اور اس کا تعلق انڈیا سے ہے۔ اس کا قد 7 فٹ 1 انچ ہے اور اس کا وزن 157 کلو ہے۔ یہ اس وقت دنیا کا سب سے ٹالسٹ WWE ریسلر ہے۔ اس کے اتنے لمبے قد کے سامنے نارمل بندہ تو ایک چوزا لگتا ہے۔ زیادہ تر لوگ اسے کالی کے نام سے جانتے ہیں کیونکہ یہ اس کا رنگ نیم ہے۔ دلیپ ایک پرو ریسلر، پاور لفٹر اور ایک فیمس ایکٹر بھی ہے۔ اس نے 1995 اور 1996 میں دو دفعہ لگاتار مسٹر انڈیا کا ایوارڈ جیتا ہے۔ یہ دنیا کا 21واں ٹالسٹ ایتھلیٹ ہے۔ ریسلنگ کی دنیا میں آنے سے پہلے یہ پنجاب پولیس میں ایز این آفیسر کام کرتا تھا، لیکن اس وقت بھی یہ ریسلنگ سے بہت زیادہ لگاؤ رکھتا تھا۔ WWE میں دلیپ نے 1 ٹائم ورلڈ ہیوی لفٹنگ چیمپئن شپ اور سلیمی ایوارڈ جیتا ہے۔ اس کے علاوہ اب تک یہ 2 بالی ووڈ اور 3 ہالی ووڈ فلمز میں بھی کام کر چکا ہے۔ 2001 میں اس نے ایک جاپانی ریسلر کے ساتھ مقابلہ کیا تھا جس کا نام جائنٹ سلور تھا۔ اس کا قد 7 انچ اور ویٹ 150 کلو تھا۔ کالی نے اس کا اس فائٹ میں برا حال کر دیا تھا اور یہ چیمپئن شپ جیت لی تھی۔ اس نے اب تک بہت سے ایوارڈز اور ٹائٹلز بھی جیتے ہیں۔ یہ بندہ سچ میں پرو ہے۔ نمبر 2، سجاد غریبی۔ دوستو سجاد غریبی ایک ایرانی ویٹ لفٹر، باڈی بلڈر اور مارشل آرٹسٹ ہے۔ یہ 19 دسمبر 1991 کو ایران میں پیدا ہوا تھا۔ اس کی عمر 29 سال ہے اور یہ ایران کے شہر بوشہر میں رہتا ہے۔ اس کا قد 6 فٹ 2 انچ ہے اور ویٹ 177 کے جی ہے۔ سجاد کے متعلق بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ اپنی پکچرز کو فوٹو شاپ کے ذریعے ایڈٹ کرتا ہے۔ یہ حقیقت میں صرف موٹا ہے، لیکن اس کے مسلز وغیرہ نہیں ہیں۔ ان لوگوں نے اسے سوشل میڈیا پر ایکسپوز کرنے کی کوشش بھی کی ہے، لیکن اب تک اس کے فیک ہونے کا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں مل سکا۔ سجاد کو ایرانی ہلک بھی کہا جاتا ہے۔ اس نے بشر کی آزاد یونیورسٹی سے بیچلر کی ڈگری حاصل کی تھی۔ اس وقت سجاد ایک بہت ہی فیمس سوشل میڈیا پرسنالٹی بن چکا ہے اور اس کے انسٹاگرام پر 500,000 فالوورز ہیں اور یہ انسٹاگرام پر ڈیلی اپنی پکچرز اپلوڈ کرتا ہے۔ UFC سٹار برائن نے سجاد کو MMA رنگ میں آنے کا چیلنج دیا تھا، جو اس نے ایکسیپٹ کر لیا۔ برائن کا کہنا تھا کہ وہ وزن میں سجاد سے کم ہے، لیکن اس کے باوجود اسے ہرا دے گا۔ اس سے پہلے سجاد برطانیہ کے مارٹن فورڈ کے خلاف میچ کھیلنے کا چیلنج بھی ایکسیپٹ کر چکا ہے، لیکن کسی وجہ سے یہ دونوں میچز کینسل ہو گئے تھے۔ ریسنٹلی سجاد کو ایک ایرانی فلم میں ایکٹنگ کرنے کے لیے بھی آفر دی گئی ہے۔ اس کی باڈی ریئلی بہت انیوژول ہے۔ نمبر 1، بیامبا۔ دوستو بیامبا کا تعلق منگولیا سے ہے اور یہ ایک پروفیشنل سومو ریسلر ہے۔ اس نے اپنے کریئر کا سٹارٹ سومو ریسلنگ سے کیا تھا۔ 15 سال کی عمر میں یہ جوڈو کا نیشنل جونیئر چیمپئن بن چکا تھا۔ اس نے جاپان میں ہونے والے سومو گرینڈ چیمپئن شپ میں ایوارڈ بھی جیتا تھا۔ جب بیامبا 16 سال کا تھا تو اس نے ورلڈ ڈویژن چیمپئن شپ کا ایوارڈ بھی جیت لیا تھا۔ 18 سال کی عمر میں ہی یہ اپنی ٹیم کا ہائیسٹ رینکنگ ریسلر بن گیا تھا۔ اس وقت اس کا قد 6 فٹ 1 انچ تھا اور اس کا وزن 165 کے جی تھا۔ اس وقت بھی اس کا قد اور وزن دونوں ہی نارمل انسانوں سے بہت زیادہ تھے۔ یہ اپنے قد کی وجہ سے سائز میں اپنے رائیول سے ڈبل نظر آتا تھا۔ اس کے علاوہ منگولیا میں بھی اس نے کافی سارے ایوارڈز جیتے تھے کیونکہ ایک بہت ہی اعلیٰ درجے کا ایتھلیٹ تھا۔ 2007 سے لے کے 2014 تک مسلسل یہ US سومو اوپن چیمپئن شپ میں حصہ لیتا رہا اور اس نے 8 سالوں میں اس ریسلنگ میں ٹوٹل 110 ایوارڈز جیتے تھے اور یہ ان تمام چیمپئن شپ میں صرف 7 دفعہ ہارا تھا۔ لیکن 20 سال کی عمر میں اس نے ریسلنگ کی دنیا کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ انفارچونیٹلی جب یہ 28 سال کا تھا تو اسے COVID-19 ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے فروری 2020 میں منگولیا کے ایک ہاسپٹل میں اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ بہرحال جو بھی ہو، بیامبا بہت ہی ٹیلنٹڈ تھا۔ دوستو اگر آپ میرے ولاگنگ چینل کو سبسکرائب کرنا چاہتے ہیں تو اس آئیکن پر کلک کر کے سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستوں، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔